السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ دوستو، اللہ کی ذات سے امید ہے آپ سارے خوش و خرم ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو صحت تندرستی عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ آپ کے جان مال میں عزت آبرو برکت عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرمائے۔ دوستو، میرا نام ڈاکٹر ارشد محمود مغل ہے اور میں عرصہ 16 سال سے ہومیوپیتھک پریکٹس کر رہا ہوں۔ ڈسٹرکٹ ہمارا گوجرانوالہ ہے، ٹاؤن اس کا علی پور چٹھہ، وہاں پر میں پریکٹس کرتا ہوں۔ دوستو، آپ کی خدمت میں مختلف ویڈیوز جو ہیں وہ شیئر کرتا رہتا ہوں، اپنے جو تجربات ہیں وہ شیئر کرتا رہتا ہوں۔ تو آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ ہومیوپیتھک میں موٹاپا کم کرنے کے لیے سب سے جو نمبر ون میڈیسن ہے وہ کون سی ہے، اور اس کے فوائد کیا ہیں، اور اس کا استعمال کیا ہے۔ تو اپنے موضوع کی طرف آنے سے پہلے چھوٹی سی بات جو ہے وہ آپ سے شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے علی، کیا میں تمہیں اولین آخرین کے سب سے بہترین اخلاق بتاؤں؟ حضرت علی کرم اللہ وجہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، فرمائیں۔ تو آپ نے فرمایا، اے علی، جو تم سے توڑے تم اس سے جوڑو، جو تم پر ظلم کرے تم اس کو معاف کرو، جو تمہیں محروم کرے تم اس کو عطا کرو۔ تو دوستو، ہمیں اس بات کا خیال رکھنا چاہیے۔ اللہ مجھے آپ کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ تو دوستو، آپ کے سامنے جو میڈیسن ہے فائٹولاکا بیری اس کا نام ہے، اور یہ جرمن کی نمبر ون میڈیسن ہے موٹاپے کے لیے۔ موٹاپے کے لیے بہت زیادہ مجھے جو ہے وہ دوست پوچھتے رہتے ہیں، تو اس کے لیے میں ابھی جو ہے وہ ویڈیو اپلوڈ کر رہا ہوں۔ یہ فائٹولاکا بیری ہے شعبے کمپنی کی، اس کے اندر ڈراپس بھی آتے ہیں، لیکن ڈراپ سے زیادہ جو ٹیبلٹ ہیں ان کا رزلٹ ہے۔ تو یہ اس کے اندر تقریباً 80 گولیاں ہوتی ہیں، اور یہ ریکمینڈ تو 2 سے 3 گولیاں دن میں 3 بار جو ہیں وہ لینی ہوتی ہیں۔ 3 3 3 کر کے بھی لے سکتے ہیں، اور 2 جمع 2 جمع 2 یعنی 24 گھنٹوں میں آپ نے 6 گولی لینی ہے۔ سو 2 صبح لے لیں، 2 12-1 بجے لے لیں، 2 رات کو لے لیں۔ اور اس کے ساتھ جو پرہیز ہے وہ آپ نے جتنی فیٹس والی چیزیں ہیں ان کو استعمال نہیں کرنا، اور ایسی چیزیں جس کے اندر جسم کے اندر فیٹس بڑھتی ہیں تو اس سے بھی آپ نے پرہیز کرنا ہے، اور سیر جو ہے وہ اپنا معمول بنائیں، اور گرم پانی جو ہے وہ استعمال کریں، ٹھنڈے پانی سے پرہیز کریں، تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ کتنی جلدی آپ کا وزن جو ہے وہ کم ہو گیا۔ تو مرد بھی لے سکتے ہیں، عورتیں بھی لے سکتی ہیں، اور جو جوان بچے ہوتے ہیں موٹاپے کی طرف مائل وہ بھی لے سکتے ہیں۔ ایک موٹاپا ہوتا ہے بیماری کی وجہ سے، اور ایک ویسے موٹاپا ہوتا ہے، تو دونوں موٹاپوں کے اندر فرق ہے۔ مگر جگر کی وجہ سے اگر جسم کے اندر موٹاپا ہو گیا تو یہ اس کو کم نہیں کریں گے موٹاپے۔ ویسے جو جسم کے اندر موٹاپا آ جاتا ہے تو اس کے لیے یہ بہترین میڈیسن ہے فائٹولاکا بیری ہے اس کا نام، شعبے کمپنی کی ہے، اور 2 2 گولیاں دن میں 3 بار آپ نے چوسنی ہے۔ انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ کا وزن کافی کم ہو جائے گا۔ 2 3 4 شیشیاں لے لیں، ٹھیک ہے؟ اپنا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔